جمو جگاڑی کیڑو دے پنج زال وڑی ادا کی اچھا تا بس شاہ سچل سامی بینک ہے پرائیویٹ انہی ماگی پیسہ کھیا سوں 20000 25000 وری وہ پیاریا سوں تو وری نئی سی پیسہ دینا تھی آ مجا بس پیسہ جی گھر کالا کھنی آس تو مکھے چئی تا یہ سب پیسہ مکھے دے تو مو چا الہی سامان لاک ڈاؤن دے کرے سب پریشان آ سوں مزوری کو نہ لگیا کچھ گھر میں بچڑا بہن سیدھو سامان اٹھنو آ مکھے اوا بس پوئی چما تے تا کھنی وتئی ہتا وڈی ملے مکھے دسے مجھے کھیسے میں پیسہ کڈی پیسہ کڈی مجھے بھلا خیرا پر دھوڑوں جی پائیں پیسہ نگا دی عزت کانی گا پو تا وہاں پویا بیٹھو سے جگہ وہن والی جگہ ہے نا انی تے ہی دسن ویلن دسی ویو ہی اللہ واہ شادا جی پولیس وارا مین پوری دے محلے کٹی نان نا اے مگر وہن والی جگہ تے کٹیو تا دا مجھے کیر بو ہی وائی کونی کو چنگن ہاں گوٹ کڑے جو گوٹ ہے نا جونن جو گوٹ جو ہاں اچھا ہاں انصاف جو مطالبہ ہنجر کیاں کو کیاں او کیاں تو بعد میں پر ہنجر جکا مستے موتے جو وحشانو تشدد کیا پنے گھر واری طرفا جو کو موسا ظلم تھیا او وی ہی کو تو سگا جکا مجھے وہن واری جگہ ہے جے تواں ڈسو تو صحیح نا تو تمہاں توبہ کندا اج جے کدے جے کے سگرا شادی شدہ مرد رہن تھا ان سند میں جے کدے انن سبن گڈی مو مظلوم جو آواز نہ اٹھاریو تا جا تو خدا جو قسم موہاں گور تمہاں گھر میں موچڑا کھائی کھائی مری ویندا تا جی کیر بدھندو کو نہ ای ٹائم تو نکرو بہر روڈ رستہ بند کیو مجھے لا انصاف جو کی کاں مطالبہ کری مجھے لا روڈ رستہ بند کن مارو نکری چن بہر دا موسا ظلم تھیو ای دس ای کبو یار ای کبو ہکڑی ہوئی بیو گوکڑو بوتھاڑیارو مراو پیانی دکایا مکے پر مجھے گلے مجھے سال ہو پر انہی کے باپ کون چھڑی نس آن جارے جے کو آدھو پولیس بونجی نتی بودے بڑے راب نتا مجھے بودنا سب بینجے درد دکا کھائی آن ہن جارے تے ماہ سجی سندھو تھے مجھے آواز اتھا رہے نتے مائن جے تا سب مچڑا سا کھائی مری ہندہ سو ہی حالت ہی نیجے کیا مجھے تھی آدھا آن بے ہو کندو سگا آن ڈاکٹر ڈے پنے تو ونجی سگا آنیا مطالبو تو کیا اگونی پاکستان جے وزیر اعلی سائیں مر ان کا قائم علی شاہ کا آصف علی زلداری کا اگونی صدر کا پرویز مشرف کا مطالبہ تو کیا تے ہنر جو کو اسو مو سا انصاف کیو ونجے جے کنا بن دین جے اندر میں جے کنا مجھے گھر واری کے لیڈیز پولیس اسان کرے جے ریٹ نہ کرے گرفتار کرے ہو تے آں ہنا ویندو سلیو دار المانا پانا ویندو سلیو ائی آں ہنر جو کو موجودہ وزیر اعلی ہے ان کے گزارش تو کیا تو مکھے پنجے زال کا تحفظ فراہم کیو ونجے مجھے سیکورٹی سخت کی ونجے جن تو وہ متے کیڑی مطلب قاتل حملہ کر سی ہی تو مکھے مارے چکی ہے نا ہی تو مکھے مارے چکی ہے ہنر مکھے سیکورٹی او ایس ایس پی نواب شاہ تنیر رحمان تنج کا مطالبہ تو کیا تو مکھے سخت سیکورٹی دینی ونجے جن تو مجھے لاش کے مطلب گٹر ما تھیندو مکھے پنجے زال کا تحفظ دینو ونجے